बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमरीकी इंतखाबात में नए सदर डोनाल्ड ट्रंप इंतखाबात जीत के अब ज़ल्मे खलीलजाद जो कि इमरान खान साहब के बड़े सपोर्टर तस्वर किए जाते हैं और माजी में ट्रंप के एडवाइजर भी थे, और ख़ास तौर पे अगर देखा जाए तो इस रीजन के अंदर तालिबान और अमेरिका के माबैन जो कतर मुआहदा हुआ था, दोहा मुआहदा, वो भी ज़ल्मे खलीलजाद ने ही करवाया था। तो इस लिहाज से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सारी निगाहें अब ज़ल्मे खलीलजाद के ऊपर हैं कि वो ट्रंप इंतजामिया के मशीर होंगे और इस रीजन के हवाले से उनकी बात ट्रंप जो है वो तस्लीम करेंगे। और अगर ज़ल्मे खलीलजाद जो है वो ट्रंप इंतजामिया में शामिल होते हैं, पाकिस्तान अफगानिस्तान के अमूर को वो देखते हैं, तो फिर तहरीक इंसाफ की उम्मीदें इस तरफ लगी हुई हैं कि वो इमरान खान की रिहाई के लिए या पाकिस्तान में जिस बात का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अक्सर इजहार करती है, वो यूएन में भी गई, अमरीकी कांग्रेस अरकान से भी उन्होंने बातचीत की, वो है अपने खिलाफ जो उनके खिलाफ हो रही हैं इस वक्त गिरफ्तारियां या इंसानी हकूक जिसकी वो पामाली का जिक्र अक्सर करते रहते हैं, इस पे उन्हें सपोर्ट मिल सकती है। अब देखना यह है कि ज़ल्मे खलीलजाद जो है वो वाकई ट्रंप इंतजामिया का हिस्सा बनते हैं या नहीं बनते। लेकिन पिछले कई रोज से जब से ये इंतखाबी मुहिम अमरीका में चल रही थी, उस वक्त से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अमरीका में मुकीम रहनुमा और इमरान खान साहब के बहुत क्लोज समझे जाने वाले लोग जो है वो ट्रंप के करीबी लोगों से मुसलसल राब्ता कर रहे थे कि अगर ट्रंप इंतखाबात जीतते हैं तो उन्हें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पाकिस्तान में हमायत करनी चाहिए, और खास तौर पे इमरान खान साहब की रिहाई के लिए पाकिस्तान की इंतजामिया पर और जो भी उनके लोग गिरफ्तार हैं उनकी रिहाई के लिए पाकिस्तान की हुकूमत पर दबाव डालना चाहिए। अब देखना यह है कि क्या वाकई ज़ल्मे खलीलजाद वापस आते हैं, और वाकई ज़ल्मे खलीलजाद जो है वो अफगानिस्तान के अमूर, पाकिस्तान और साउथ एशिया के मामलात के लिए एडवाइजर मुकर्रर हो गए ट्रंप के लिए, तो ये तहरीक इंसाफ के लिए एक बड़ी खुशखबरी हो सकती है। बज़ाहिर तो ऐसा होता हुआ नजर नहीं आता, क्योंकि अमरीकी इंतजामिया अपने फैसले अपने इंटरनल और अपने एक्सटर्नल अपने ही मुफादात को देखकर करती है, दूसरे ममालिक की सियासी अमूर के अंदर उनकी जो है इस कदर इन्वॉल्वमेंट होती भी नहीं है। और अगर देखा जाए डोनाल्ड ट्रंप की पूरी इंतखाबी कैंपेन, तो इस कैंपेन में कहीं पाकिस्तान का जिक्र नहीं है, कहीं इमरान खान साहब का जिक्र नहीं है, कहीं पाकिस्तान में होने वाली जो इंसानी हुकूक की मुबैना खिलाफ वर्जी है उसका कहीं तस्करा नहीं है। और अगर इस हवाले से माइकल कुगलमैन जो कि साउथ एशिया के हवाले से बहुत लिखते हैं, उनके मज़ामीन छपते हैं खास तौर पे फॉरेन पॉलिसी में, उसमें भी कोई ऐसी चीज उन्होंने वाज़ेह तौर पे अपने ट्वीट में कहा कि पूरी कैंपेन के दौरान डोनाल्ड ट्रंप ने कहीं पाकिस्तान का जिक्र नहीं किया और ना ही पाकिस्तान के सियासी मामला पर उन्होंने कहीं स्पीच की, ना ही कहीं इज़हार ख्याल किया और ना ही कोई बातचीत की गई। जो इस वक्त माइकल कुगलमैन को खासा जो है अहम तस्वर किया जाता है, क्योंकि वो डायरेक्टर ऑफ साउथ एशिया इंस्टीट्यूट ऑफ विल्सन सेंटर भी हैं, और जो खास तौर पे उनके मज़ामीन साउथ एशिया के हवाले से जो लिखते हैं, पॉलिसी के हवाले से उनको बड़ी अहमियत हासिल होती रही है। दूसरा देखने की बात यह है कि इस वक्त क्या वाकई जो है वो तहरीक इंसाफ इस हद तक अप्रोच कर सकेगी ट्रंप इंतजामिया को कि यहाँ पे वो फेवर ले सकें, सपोर्ट ले सकें, और अगर सपोर्ट ली जाती है तो तहरीक इंसाफ के लिए किस किस्म की सपोर्ट उन्हें मिल सकती है। लेकिन इस वक्त जो सोशल मीडिया पर जो सारी जो बयानात हैं, जो ट्वीट्स हैं और जो कुछ कहा जा रहा है, उससे लगता यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े बड़े रहनुमा डॉक्टर शहबाज गिल साहब जो कि बाहर बैठे हुए हैं, अजहर बुशवानी साहब उनके सोशल मीडिया को हैंडल करते हैं, मुल्क से बाहर है, इवन हमाद अजहर, दीगर रहनुमा भी ट्वीट पर जैसे गिले शिकवे करते हुए, जैसे ताने देते हुए, जैसे नए अमरीकी प्रेसिडेंट को जो है वो ताने इस अंदाज से दे रहे हैं, टैग कर रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के उन कायदीन के ट्वीट्स जो खास तौर पर जब अमरीका में जो है कैपिटल हिल के ऊपर हमला हुआ उस वक्त जो ट्वीट्स किए गए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और हुक्मरान जमात की तरफ से, उनको टैग कर करके गोया शिकवे शिकायतें और ताने मारने का सिलसिला शुरू किया गया हुआ है कि भाई ये वो लोग हैं, ये हुकूमत है जो ट्रंप साहब आपके मुखालिफ थे, आपके खिलाफ ट्वीट किया करते थे, गोया आप आ गए हैं, आप आ गए तो इनके हवाले से आप जरा सख्त रवैया रखें और इनको जरा खींच कर रखें। तो गोया इस वक्त जो है वो जैसे ताने दिए जाते हैं, जैसे शिकायत लगाई जाती है, इसे आप शिकायत कह सकते हैं कि शिकायत लगाई जा रही है डोनाल्ड ट्रंप साहब से कि ट्रंप साहब इनका कुछ ना कुछ करें, इन्होंने आपके खिलाफ भी बड़ी जो है वो ट्वीट्स किए हुए हैं और हमारे खिलाफ भी पाकिस्तान में इन्होंने बोझो अट चुकी है, इस किस्म का माहौल बना हुआ है। लेकिन दूसरी तरफ अगर देखा जाए दो तीन चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट है इस पूरे अमेरिकी इलेक्शन के हवाले से।
اگر یہ کہا جائے کہ امریکی انتخابات سوشل میڈیا کی فتح ہے تو شاید یہ غلط نہیں ہوگا، کیونکہ جس طریقے سے امریکن میڈیا جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف تھا، اور جو مجموعی طور پہ وہاں کا الیکٹرانک میڈیا ہے ان کی جو سوچ پائی جاتی تھی، اگرچہ وہ ڈیوائیڈڈ بھی تھا، لیکن مجموعی طور پہ ڈونلڈ ٹرمپ کو الیکٹرانک میڈیا جو امریکہ کا میڈیا ہے، اسٹریم لائن میڈیا، اس کی طرف سے اتنی سپورٹ نہیں تھی، لیکن جو ہے وہ سوشل میڈیا نے اس فتح کو یقینی بنایا، ڈونلڈ ٹرمپ کی اس فتح کو، جس میں آج انہوں نے ذکر بھی کیا اپنی اسپیچ کے دوران۔ ٹرمپ نے کہا کہ ابھرتے ہوئے سٹار ایلون مسک ہیں کہ جو ٹویٹر کے ایکس کے جو ہے مالک ہیں، اس لحاظ سے انہوں نے اپنا انہیں سٹار قرار دیا۔ اور پھر ایلون مسک نے ایکس پر، ٹویٹر پر جو اپنا پیغام دیا، اس میں انہوں نے لوگوں کو باور کروایا کہ یو آر دی میڈیا، یعنی انہوں نے ایکس کے بارے میں کہا کہ آپ میڈیا ہیں، باقی میڈیا ختم ہو چکا ہے، باقی جتنے چینلز اخبارات ہیں ان کی اہمیت ختم ہو چکی ہے۔ اور اس انتخابات کی جیت میں ایکس نے ایک بڑا بھرپور کردار ادا کیا ہے۔ دوسری طرف دیکھا جائے ڈونلڈ ٹرمپ کے جو بیٹے بھی ہیں، جو ان کے پوڈ کاسٹ کے انچارج بھی تھے، انہوں نے بھی جو پوڈ کاسٹ کو جس طریقے سے مینج کیا، نوجوان اور بچوں تک جس طریقے سے وہ پہنچے، ان کے ایک ایک پوڈ کاسٹ جو ملینز میں ان کو دیکھا گیا، تو ایک نوجوان نسل اور ینگسٹرز کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ کی حمایت جو ہے حاصل کرنے میں ان کے بیٹے کا بھی بڑا اہم کردار رہا ہے۔ اگر پورے اس وقت سیاست، ملکی دنیا کی سیاست کو دیکھا جائے تو آپ کو کہیں نہ کہیں یہ نظر آتا ہے کہ سوشل میڈیا ایک بڑی طاقت بن چکا ہے۔ انڈیا کے انتخابات ہوئے، کہا گیا مودی 400 سیٹیں پہ نشستیں جو ہے وہ جیت جائیں گے، یہ میڈیا کی طرف سے کہا گیا، لیکن مودی جو ہے وہ سادہ اکثریت دینے میں کامیاب ہوئے۔ گویا بھارتی میڈیا بھی ایک طرف تھا، سوشل میڈیا جو ہے وہ نریندر مودی کے ساتھ کھڑا تھا، جس کی بنیاد پر جو نتائج کہے جا رہے تھے اس کے برعکس سوشل میڈیا کی رائے کے مطابق نتائج سامنے آئے۔ پاکستان میں بھی یہ دعویٰ کیا جاتا ہے کہ جو انتخابات ہوئے، آخری قومی انتخابات، اس میں بھی اگرچہ میڈیا کی جو سپورٹ ہے وہ عمران خان صاحب کی جماعت کو نہیں تھی، وہ آزاد حیثیت سے الیکشن میں حصہ لیے، لیکن جتنی بڑی تعداد میں انہوں نے ووٹس لیے، یہ سوشل میڈیا کی اپروچ کی طرف نشاندہی کرتی ہے کہ لوگوں کی ڈیپینڈنسی جو ہے وہ ایک موبائل کے اوپر کافی حد تک آ چکی ہے۔ موبائل پر آنے والی انفارمیشن اگرچہ وہ غلط بھی ہوتی ہیں، اگر وہ پروپیگنڈا بھی ہوتی ہیں، اگرچہ وہ بیانیے کی جنگ بھی ہوتی ہے، لیکن ریلائبلٹی جو ہے وہ موبائل کے اوپر، سوشل میڈیا کے اوپر بڑھتی ہی چلی جا رہی ہے۔ تو اس لحاظ سے اس انتخابی نتائج کو اگر آپ سامنے رکھیں تو یہ ضرور کہا جا سکتا ہے کہ یہ جیت، ٹرمپ کی جیت، در حقیقت سوشل میڈیا کی جیت ہے، جو وہاں پہ خاصا آزاد بھی ہے، خاص طور پہ اگر ہم بات کریں امریکن کی اور برطانیہ کے انتخابات کی۔ اب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے آنے والے دنوں میں مسائل کیا ہوں گے، وہ ان کا منشور اور ان کی وہ پالیسی جس کا وہ اظہار کرتے رہے اپنی الیکشن کمپین کے دوران، جس نے انہیں سپورٹ بھی کی، خاص طور پہ غزہ میں جنگ بندی کے حوالے سے۔ آج بھی مختلف حماس کی طرف سے بھی یہ بیان آیا کہ انہیں اب اپنے اس وعدے کو پورا کرنا ہوگا، کیونکہ مسلمان ووٹرز نے بھی ان کے حق میں ووٹ کیا، اور امریکی ینگسٹر نے بھی اس لیے انہیں ووٹ کیا کہ وہ جنگ بندی کے حق میں ہے۔ یوکرین کی جنگ اگر بند ہوتی ہے اور خاص طور پہ غزہ کی جنگ بند ہوتی ہے تو اس کے نتیجے میں ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ سپورٹ مزید ملے گی کہ وہ واقعی ایک پیسفل جو ہے وہ دنیا کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ امیگریشن قوانین میں کمی، ٹیکسز میں کمی، اور امیگریشن قوانین کی تبدیلی کے ساتھ ساتھ اگر ٹیکسز میں کمی ہوتی ہے اور انٹرسٹ ریٹ کم لانے کا جو وعدہ کیا گیا ہے، یہ وہ چیزیں ہیں جو ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے بڑی سپورٹو ہو سکتی ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اپنے عہدے کا چارج سنبھالنے کے بعد ان اقدامات پر کتنی تیزی سے عمل درآمد کرتے ہیں، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کا جو واحد کارڈ تھا، جنگ بندی، اپنے لوگوں کی خوشحالی، اپنے عوام پر پیسے کو خرچ کرنا، ٹیکسز میں کمی لانا، انشورنس کے معاملات کو بہتر کرنا، یہ وہ چیزیں ہیں جس نے ڈونلڈ ٹرمپ کو ایک بڑی ہیوج مارجن سے آج فتح دی ہے۔ اب دیکھنا یہی ہے کہ اس پہ عمل درآمد جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کی پارٹی ریپبلکن کے لیے کتنا سود مند ثابت ہوتے ہیں۔ لیکن یہ کہا جائے کہ پاکستان کی سیاست یا سینٹرل ایشیا کی سیاست یا اس ریجن کی سیاست فوری بدل جائے گی، اس کے امکانات شاید اتنے نہیں ہیں جتنے یہاں سوچے جا رہے ہیں۔ دوسری طرف یہ کہنا کہ ڈائریکٹ کوئی ایسی مداخلت کا آغاز ہو جائے گا، میرے خیال میں ایسا تو ضرور ہو سکتا ہے کہ انسانی حقوق کی حوالے سے کچھ سٹیٹمنٹس سامنے آ سکتی ہیں، کیونکہ خاص طور پر ریپبلکن نے جو جس قسم کی باتیں کی ہوئی ہیں اپنی کمپین کے دوران انسانی حقوق کی پامالی کے حوالے سے، مختلف ممالک میں انسانی حقوق کی بات چیت کے حوالے سے، اس پہ کچھ سٹیٹمنٹ تو ضرور سامنے آ سکتی ہے، جو امریکہ کی یو این کے اندر بھی کچھ ایسی سٹیٹمنٹ سامنے آئی، قرارداد بھی سامنے آئی۔ لیکن اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کی حکومت، پاکستان کی اپوزیشن اور نئی ٹرمپ انتظامیہ، ان کے مابین کوارڈینیشن کون بہتر کرتا ہے، کون لابیس زیادہ بہتر ہوتا ہے، اور کون کس طریقے سے
جو ہے اس ریلیشن شپ کو مینٹین کرتا ہے، اس کا فائدہ وہی اٹھا پائے گا جو اپنے جو ہے ان ریلیشنز کو، اپنی لابنگ کو بہتر انداز سے کر سکے گا۔ ٹویٹر پر لڑی جانے والی جو جنگ ہے امریکہ کی حمایت حاصل کرنے کے لیے، شاید اس سے کہیں زیادہ جو ہے وہ لابنگ وہاں پہ جو لوگ کرنے والے ہیں، وہ پی ٹی آئی کے ہوں، وہ پیپلز پارٹی کے ہوں، وہ پی ایم ایل این کے ہوں، ان کی اہمیت مزید بڑھ جائے گی۔